کے ساتھ بھی زندگی کے بعد بھی بادشاہ ہمارا یا حسین حسین حضرات. بہرحال یہ میری منزل نہیں تھی کہ مصرع دیا جائے اور شعرائے کرام اس پر کہیں, لیکن تقریباً 2004 سے سفر طے کرتے ہوئے آج اس مقام پہ آیا آپ کی دعاؤں سے اور مولا کے کرم سے. مصرع اس حقیر نے جو دیا کہ عباس تیرے بعد حرم بے قرار ہیں, ایک مطلع اور چند اشعار. بہرحال اشعار تو کہنے کی کوشش کی ہے کافی, اور اشعار ہوئے بھی ہیں کیونکہ قافیے اور ردیف پر تھوڑی سی یہاں پر دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک مطلع اور چند اشعار آپ کے خدمت پیش کرتا ہوں بطور خاص. ایک صلوات کا سرد حضرات. عباس تیرے بعد حرم بے قرار ہیں, مطلع بطور خاص رات. کہ نکلا ازا کا چاند جو ہم بے قرار ہیں, نکلا ازا کا چاند جو ہم بے قرار ہیں, نکلا ازا کا چاند جو ہم بے قرار ہیں, اہل حرم پہ سن کے ستم بے قرار ہیں, اہل حرم پہ سن کے ستم بے قرار ہے. حضرت شیر تمام مومن کی جانب سے پیش کرتا ہوں حضرت. کہ نام حسین آیا ہے جب بھی زبان پر, نام حسین آیا ہے جب بھی زبان پر, بہنے کے لیے دیدائے نم بے قرار ہیں, بہنے کے لیے دیدائے نم بے قرار ہیں. رات یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں کیونکہ جو مصرع ہے اس کے حوالے سے شعر بطور خاص. کہ یہ تو جناب زہرا کا دل ہی ہے جانتا, یہ تو جناب زہرا کا دل ہی ہے جانتا, ہے دل پہ کتنے رنج و الم بے قرار ہے, ہے دل پہ کتنے رنج و الم بے قرار ہے. حضرات یہاں سے میں آپ کو اشعار سناتا ہوں جو آپ سننے کے لیے حضرات آمادہ ہوں بطور خاص رات. احمد شاہ بطور خاص سنیں حضرات. کہ اخباریت نے دور کیا ایسا دین سے, آپ کا مزاج آپ شعر سنیے حضرات. اخباریت نے دور کیا ایسا دین سے, ہاتھوں میں اپنے لے کے علم بے قرار ہے, ہاتھوں میں اپنے لے کے علم بے قرار ہے. اس میں کچھ قافیے ایسے ہیں جو واحد کسی کے, لیکن ان کو ایز اے جمع کے آپ کو پیش کرنا ہے حضرات. سماج کے بطور خاص. کہ اخباریت نے دور کیا ایسا دین سے, اخباریت نے دور کیا ایسا دین سے, ہاتھوں میں اپنے لے کے علم بے قرار ہے, ہاتھوں میں اپنے لے کے علم بے قرار ہے. تو آئے گا حر یقین ہے فوج یزید سے, اظہار ندامت کو قدم بے قرار ہے,
اظہار ندامت کو قدم بے قرار ہے، اسباب سب سکوں کے غم شہ میں مل گئے، اسباب سب سکوں کے غم شہ میں مل گئے، جن پر نہیں ہوا یہ کرم بے قرار ہے، جن پر نہیں ہوا یہ کرم بے قرار ہے۔ آزاد اس شعر پہ کافی گدا چاہتا ہوں اجمل سے بطور خاص، اس سے بطور خاص مجھ بھائی کہ کرتے ہیں خرچ اہل عذاب اپنی جیب سے، شعر سنیے حضرات، کرتے ہیں خرچ اہل عذاب اپنی جیب سے، کیوں صاحبان جاہو حشم بے قرار ہے، کیوں صاحبان جاہو حشم بے قرار ہے۔ حضرت یہ بھی شعر بطور خاص کہ ہمارے صاحب کے سامنے یہ فوٹو لگا ہوا ہے اور سبھی جانتے ہیں یہ شخصیت کون ہے، میں شعر میں پیش کرتا ہوں، حضرت سنیں بطور خاص، کہ آل یہود ہوں کہ وہ آل سعود ہوں، جہاں بھی آواز تو اسے سنیں بطور خاص، کہ آل یہود ہوں کہ وہ آل سعود ہوں، آل یہود ہوں کہ وہ آل سعود ہوں، حزب خدا سے دیکھا بہم بے قرار ہے، حزب خدا سے دیکھا بہم بے قرار ہے۔ حضرت چشمہ مجاہد کے حوالے سے شعر بطور خاص، جہاں بھی حضرات ہیں کیونکہ تقریباً 20 شعر ہیں لیکن میں یہیں بھی چھوڑتا ہوں اشعار کو، انشاءاللہ کسی مجلس میں سناؤں گا۔ کہ تھے خالی ہاتھ پھر بھی کیا مجلس حسین، شاداب بھائی سنیے، تھے خالی ہاتھ پھر بھی کیا مجلس حسین، کچھ لوگ لے کے مال و درم بے قرار ہیں، کچھ لوگ لے کے مال و درم بے قرار، درہم ہے لیکن اسے اردو میں درم کے استعمال کرتے ہیں تو کافیہ یہ درم بھی ہے، کچھ لوگ لے کے مال و درم بے قرار ہیں۔ آزاد یہ شعر مجھے بہت پسند ہے اور یہ شعر کہلایا شاید نہیں، سنے بطور خاص رات، کہ جنت میری اتر پڑی فرش حسین پر، سنیے، کہ جنت میری اتر پڑی فرش حسین پر، جنت میری اتر پڑی فرش حسین پر، مت کہنا خلد جانے کو ہم بے قرار ہیں، مت کہنا خلد جانے کو ہم بے قرار ہیں، تو آیا ہے رن میں باپ کے ہاتھوں پہ جب صغیر، فوج ستم کے گھٹ گئے دم بے قرار ہیں، فوج ستم کے گھٹ گئے دم بے قرار ہیں۔ حضرات تزمین سنیے بطور خاص، حضرات جہاں بھی حضرات ہیں، کہ زینب یہ کہہ کے حضرت عباس بن گئی، زینب یہ کہہ کے حضرت عباس بن گئی، عباس تیرے بعد حرم بے قرار ہے، عباس تیرے بعد حرم بے قرار ہے۔ حضرت دو شعر میں ضرور پڑھنا چاہتا ہوں حضرات، ان تمامی حضرات کے حوالے پیش کرتا ہوں کیونکہ اصلاحی میں شعر ضرور عرض کرتا ہوں، یہ دو شعر خاص طور سے اور یہ پیغام جہاں تک بھی پہنچا سکتے ہیں لوگ پہنچائے بطور خاص، میں چاہے بطور خاص سنیں آپ کے مزاج کے شعر بطور خاص، کہ دیکھا ہے میں نے آنکھ سے منظر عجیب یہ،
देखा है मैंने आँख से मंजर अजीब ये, खाते हैं जो हराम रकम बेकरार है, खाते हैं जो हराम रकम बेकरार है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो जिनके ज़मीर मर गए सिक्कों को देख कर, बिकने के लिए उनके कलम बेकरार है, बिकने के लिए उनके कलम बेकरार है। अगर इनके कर देंगे तो ये खारिज जाएगा। बिकने के लिए उनके कलम बेकरार है, जिनके ज़मीर मर गए सिक्कों को देख कर, बिकने के लिए उनके कलम बेकरार है, बिकने के लिए उनके कलम बेकरार हैं। हज़रत एक शेर पेश करता हूँ, उसके बाद मक्ता आपके हाजरे खिदमत पेश करता हूँ। हज़रत तवज्जे हज़रत के आया, ये भी शेर बतौर खास की मिसरा दिया तो इस पे पढ़ना ही पड़ेगा कि इसमें काफ़ी हैं या नहीं। के आया है जब से वारिस काबा जहान में, आया है जब से वारिस काबा जहान में, बेचैन है सितम तो सनम बेकरार है, बेचैन है सितम तो सनम बेकरार है। हज़रत एक शेर मसाहब को पेश करता हूँ, हज़रत बतौर खास ये भी तज़मीन है, हज़रत ये नोहे की तज़मीन है कि सोया नहीं है कोई भी आराम चैन से, सोया नहीं है कोई भी आराम चैन से, अब्बास तेरे बाद हरम बेकरार है, अब्बास तेरे बाद हरम बेकरार है। आज़ाद मक्ता दुआ कहता हूँ इसमें बतौर खास कि मिसरा दिया है जब से मुजफ्फर इमाम ने, मिसरा दिया है जब से मुजफ्फर इमाम ने, लिखने के लिए अहले कलम बेकरार है, लिखने के लिए अहले कलम बेकरार है। अखबारियत ने दूर किया ऐसा दीन से, हाथों में अपने लेके अलम बेकरार है, मिसरा दिया है जब से मुजफ्फर इमाम ने, लिखने के लिए अहले कलम बेकरार है। एक शेर की, क्योंकि वक्त बहुत ज़्यादा हो गया है लेकिन बहरहाल बहुत ही इसमें कोशिश की है इसलिए मैं पढ़ देता हूँ। रात के जिनके ज़मीर मर गए सिक्कों को देख कर, जिनके ज़मीर मर गए सिक्कों को देख कर, बिकने के लिए उनके कलम बेकरार है, बिकने के लिए उनके कलम बेकरार है। सलाम आप लीजिए। मुजफ्फर इमाम साहब